बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप खरीद से होंगे। चैप्टर नंबर 4 हमने शुरू किया हुआ है, डाटा एंड एनालिसिस, और उसका दूसरा हिस्सा लॉन्ग क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। 4 लॉन्ग क्वेश्चन जो है उसके जवाब किताब में मौजूद है, मगर एक लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो केस स्टडी है, उसके जवाब किताब में मौजूद नहीं है। आपको मैं वो भी करा देता हूँ। पहले जो एक्सरसाइज वाले हैं वो करते हैं जी। कंसेप्ट बताएं बेसिक डाटा साइंस के अपने अल्फाज में। बहुत ही अहम टॉपिक है, इसलिए अहम सवाल है कि ये लॉन्ग सवाल करने से आपको कम से कम 14 एक्स्ट्रा शॉर्ट तैयार हो जाएंगे। यहाँ से शुरू है। कंसेप्ट ऑफ डाटा साइंस, डाटा क्या होता है, यहाँ से शुरू करेंगे आप। फॉलोइंग आर द सम की कंसेप्ट्स और कंपोनेंट्स दैट ले फाउंडेशन ऑफ डाटा साइंस। एक डाटा का कर लें, ज़्यादा नहीं, यहाँ तक कर लें, ऑडियो फॉर्म तक कर लें बस। डाटा कई किस्म का हो सकता है, यहाँ तक कर लें। उसके बाद डाटा सेट क्या होता है, डाटा सेट की डेफिनेशन मैंने अभी आगे आपको करा दी है, वहीं से एक जगह से करें डाटा सेट की डेफिनेशन। यहाँ भी वही लिखी हुई है, यूनिकली बॉडी, अब यहाँ भी सेम लिखी हुई है, बस यहाँ तक खाली कर दें। यूनिकली बॉडी ऑफ वर्क तक 2 हो गई। फिर स्टैटिस्टिक्स क्या होते हैं और प्रोबेबिलिटी क्या होती है। जो कुछ पास्ट में हो चुका है उसके बेस पे एनालिसिस करना वो स्टैटिस्टिक्स कहलाता है, और जो मुस्तकबिल में होने जा रहे हैं, जो ट्रेंड्स आप देख रहे हैं उसके बारे में पेशेनगोई करना प्रोबेबिलिटी कहलाती है। ये सवाल भी वेरी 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 इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा शॉर्ट क्वेश्चन, स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी 4 हो गए। उसके बाद मशीन लर्निंग कर लें, ये पूरा कर लें डेफिनेशन। डीप लर्निंग कर लें, बहुत अहम है ये तो हमने। अच्छा, ये आप यहाँ से नहीं करना चाहते तो 126 पेज से कर लें। ये मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग हम पहले ऑलरेडी शॉर्ट कर चुके हैं, यहाँ से कर लें। डाटा माइनिंग भी यहीं से कर लें, डाटा विजुअलाइजेशन भी यहीं से कर लें। ये सारा कुछ यहीं से हो रहा है ये तो भाई। अच्छा, उसके बाद देखें ये वो डाटा माइनिंग भी वहीं से कर लें, डाटा विजुअलाइजेशन भी वहीं से कर लें। अब देखें 8 करने आते हैं, कितने हो गए हैं। डाटा डेफिनेशन हो गई, डाटा सेट 2 हो गए, स्टैटिस्टिक्स प्रोबेबिलिटी 4 हो गए, मशीन लर्निंग 5, डीप लर्निंग 6, डाटा माइनिंग 7, डाटा विजुअलाइजेशन 8, और आखिरी कर लें बिग डाटा और प्रिडिक्टिव एनालिसिस 10 पूरे। 2 सफ़े होते हैं तो बड़ा, ये 10 लॉन्ग सवाल आपको याद हो गए। एनएलपी ऑलरेडी हम चैप्टर 5 में तैयार कर लेंगे, इसलिए वो वहाँ से तैयार कर लें एनएलपी का, यहाँ से ज़रूरत नहीं है। तो ये इनमें से फिर बहुत से आप यहाँ से 126 पेज से भी देख लें, आपको मिल जाएगा। डाटा सेट भी देखें, डाटा सेट भी आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है। मशीन लर्निंग है, डीप लर्निंग है, डाटा माइनिंग है, डाटा विजुअलाइजेशन, प्रिडिक्टिव एनालिसिस भी यहाँ पर लिखा हुआ है, एनएलपी भी यहाँ पर लिखा हुआ है, डाटा भी यहाँ पर लिखा हुआ है। ये दोनों इसमें सिर्फ शामिल नहीं है, पहले ये दूसरा तीसरा, बाकी वहाँ से फिर का लें, बाकी 5-6 यहाँ से का लें। और स्टैटिस्टिक्स प्रोबेबिलिटी भी क्या पता यहाँ लिखी हो, स्टैटिस्टिक्स नहीं, वो कोई लिखी हुई, बिग डाटा लिखा हुआ है, तो स्टैटिस्टिक्स प्रोबेबिलिटी अंदर से का लें, और बाकी जो आपकी मर्जी, यानी 8-9 पॉइंट लाजमी का लें आप। ये आपके सारे लॉन्ग तैयार हो जाएंगे, इस तरह शॉर्ट क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो मेरा ख्याल है डाटा की टाइप्स के बारे में है। बिल्कुल जी, वेरियस डाटा टाइप्स यूज्ड इन डाटा साइंस, पेज नंबर 116 और 117। पुरानी किताब में थोड़ी थी, अब उन्होंने 2 किस्में मज़ीद बता दी हैं। तो डाटा बुनियादी तौर पर 2 किस्म का होता है। क्वालिटेटिव डाटा होता है जो कैटेगरीज की शक्ल में होता है, और क्वांटिटेटिव डाटा होता है नीचे। जो क्वालिटेटिव डाटा होता है जी, उसको फिर फर्दर 2 हिस्सों में डिवाइड किया जाता है। एक ऑर्डिनल डाटा होता है जो किसी बाकायदा ऑर्डर या रैंक की शक्ल में होता है, जैसे मिलिट्री के रैंक्स हो गए आपके। और नॉमिनल डाटा वो होता है जो किसी ऑर्डर में नहीं होता बल्कि मिक्स अप होता है। मसलन मैं आपसे कहता हूँ भाई मुझे 10 शहरों के नाम दे दे, तो बस आपको जो 10 नाम ज़हन में आते हैं 10 नाम लिख देंगे। या मैं आपसे कहता हूँ भाई स्टूडेंट्स के नाम लिख लें, तो बच्चे अपने हिसाब से 12-15 नाम लिख के मुझे दे देंगे। ये डाटा ऑर्डर में नहीं है, ये नॉमिनल डाटा है। और जो डाटा तरतीब में होता है, ऑर्डर में होता है, किसी ग्रेड, जैसे मैं कहता हूँ भाई मुझे जिन बच्चों ने A ग्रेड लिया है पहले उनके नाम लिखें, B वाले बाद में, C वाले बाद में, तो वो डाटा हो गया ऑर्डर में, वो ऑर्डिनल डाटा हो गया। तो ये चक्कर है जनाब जो आपने करना है। फिर दूसरी किस्म का डाटा वो होता है जो कि न्यूमेरिक फॉर्म होता है, नंबर की शक्ल में होता है, इसको क्वांटिटेटिव या न्यूमेरिकल डाटा कहते हैं। ये बुनियादी, यानी एक है जो क्वालिटेटिव या कैटेगरी डाटा है जो टेक्स्ट इस तरह की चीज़ में होता है, और एक जो नंबर की शक्ल में होता है वो क्वांटिटेटिव डाटा होता है। इसके आगे फिर 2 किस्में हैं। अगर वो डाटा फिक्स हो वो डिस्क्रीट डाटा होता है, अगर वो डाटा चल रहा हो, डायनामिक हो, आ रहा हो मुसलसल, तो उसको कॉन्टिन्यूस डाटा कहते हैं।
اور یہ اب نئی چیز شامل ہوئی ہے. کنٹینیوس ڈیٹا کو پھر دو حصوں میں ڈیوائڈ کیا جا رہا ہے. ایک انٹرول اسکیل ڈیٹا ہے اور ایک ریشو اسکیل ڈیٹا ہے. جیسے آپ تھرمامیٹر لگاتے ہیں اور بخار چیک کرتے ہیں، یا آپ تھرمامیٹر لگا کے باہر کا موسم چیک کر رہے ہیں، تو آپ دیکھیں گے کبھی ڈیٹا جناب 32 پہ آ رہا ہے، کبھی 37 پہ، کبھی 0 پہ آ رہا ہے. پر جب 0 پہ آ رہا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ٹیمپریچر ہے ہی کوئی نہیں، ٹیمپریچر تو ہے مگر 0 ہے. تو اس طرح کا جو ڈیٹا ہے وہ انٹرول اسکیل ڈیٹا ہوتا ہے. لیکن جب آپ کسی چیزوں کا وزن کر رہے ہیں، کبھی 5 کلو کسی کا وزن نکل آیا، کسی کا 7 وزن نکل آیا، کسی کا وزن نکلے نہیں ہے، 0 نکل آیا، اس صورت میں آپ کہیں گے کہ بھائی جو 0 وزن ہے وہ مطلب ہے 0 ہی ہے. تو اس طرح کا جو ڈیٹا ہوتا ہے وہ ریشو اسکیل ڈیٹا کہلاتا ہے. یہاں پر 0 کا مطلب 0 ہی ہوتا ہے، لیکن انٹرول اسکیل میں 0 کا مطلب 0 نہیں ہوتا، یعنی ایبسنس نہیں ہوتی. چیز آلریڈی ہوتی ہے، آپ اس کو ایبسنس نہیں کہتے، مگر جب کسی کا وزن 0 ہو تو مطلب اس کا وزن ایبسنس 0 ہو گیا. یہ اور طرح کا ڈیٹا ہے. تو یہ نئی چیز تھی جو اس نئی کتاب میں ایڈ کی گئی ہے، اس کو پورا یاد تک تیار کر لیں. اہم سوال تھا. تیسرا جو سوال ہے وہ بہت ہی اہم ہے بھائی. ہے کون سا؟ کمپیئر کریں کہ ڈیٹا مختلف فیلڈز میں کیسے استعمال ہو رہا ہے وتھ سوٹیبل ایگزامپل. 120 تھی. یہ ویسے کنسیپچل سوال تھا، آپ چاہیں تو اس کو چیٹ جی پی ٹی وغیرہ سے یا جیمنی یا سے انتھراپ وغیرہ کلاٹ سے لے سکتے ہیں، کراک سے لے سکتے ہیں، مگر کتاب سے اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر سارا نہ کریں. 6 نمبر کا سوال ہے. اس میں پہلے تو جناب آپ بتا دیں جی، یہ والا سوال آخری جو ہے اس کیسے کریں کہ یہاں سے شروع کریں. اپلیکیشن آف بگ ڈیٹا ان بزنس ہیڈنگ دے دیں، پھر اس میں نام سارے لکھ لیں، یہ سارے جو ہیں، مگر ڈیفائن اب صرف 3 کر دیں. ہیلتھ کیئر کا ڈیفائن کر دیں، 1 ہو گیا. مینوفیکچرنگ ڈیفائن کر دیں، 2 ہو گئیں. اور گورنمنٹ کیسے استعمال کریے ڈیٹا کو، 3 ہو گئیں. بس 3 ٹک کر لیں. اس کو بھی مزید چھوٹا کر دیں. یہ پھر باقی رہنے دیں، میڈیا انٹرٹینمنٹ رہنے دیں، آئی او ٹی رہنے دیں. ہیلتھ کیئر کر لیں، مینوفیکچرنگ کر لیں، یہاں تک کر لیں، اور اس کے بعد یہاں سے شروع کر دیں. گورنمنٹ کا بھی یہ ہے کہ تھوڑا سا پہلے بتا دیں اور پھر بتا دیں کہ اس کے علاوہ کون کون سی جگہ پہ جو ہے نا وہ استعمال ہو رہا ہے، یہ سارا کچھ بتا دیں. جو اگلا سوال ہے وہ ڈیٹا کے بینیفٹس اور اس کی لمیٹیشن کے بارے میں. یہ سوال بھی بہت ہی اہم ہے کہ بگ ڈیٹا کے بینیفٹس کیا ہیں اور اس کی لمیٹیشن کیا ہے. ریلیٹ ایڈوانٹیجز اینڈ چیلنجز آف بگ ڈیٹا. 123 پیج پہ جناب آپ اس کا کر دیں گے. پہلے بگ ڈیٹا کے ایڈوانٹیجز آگے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، نئی چیزیں بن سکتی ہیں، پریڈکٹیو مینٹیننس ہو سکتی ہے، کسٹمر ایکسپیرینس سیٹسفیکشن کا ہمیں پتہ لگ جاتا ہے، فراڈ کی ڈیٹیکشن ہو جاتی ہے، کمپلائنس ہو سکتی ہے تاکہ چیزیں رول کے مطابق بن رہی ہوں. مگر اس کے ساتھ ساتھ چیلنجز بھی ہیں. ڈیٹا کی کوالٹی کا ایشو بننا جا رہا ہے، پور ڈیٹا آ رہا ہے، وہ ایشو بنا رہا ہے، ایررز آ رہے ہیں، انسفیشنسی ہو رہی ہے، مس لیڈنگ ہو رہی ہے. ڈیٹا سیکورٹی کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، پرائیویسی کے مسئلے ہو رہے ہیں. ڈیٹا بہت تیزی سے گروتھ ہو رہی ہے، اس کو ہینڈل کرنا مشکل ہو رہا ہے. بگ ڈیٹا ٹول سلیکشن کرنا مسئلے بن چکے ہیں. اور ڈیٹا انٹیگریشن، آپس میں ڈیٹا کی انٹیگریشن کوئی نہیں ہو پا رہی، ڈیٹا پھیل رہا ہے، ایک دوسرے سے جدا ہو رہا ہے، اس کو انٹیگریٹ کرنا مشکل ہو رہا ہے. یہ تھی اس کے پوائنٹ. اب جو آخری سوال ہے جناب اس کا جواب کتاب میں نہیں ہے. سوال ہے جی کیس اسٹڈی بتائیں. ہے آسان، آ سکتا ہے بورڈ میں. ڈیفائن اے کیس اسٹڈی ہاؤ اباؤٹ ڈیٹا سائنس اینڈ بگ ڈیٹا ریویژنلائز دا فیلڈ ہیلتھ کیئر کے میدان میں. اب اس میں جو میرے جیسے بولے ہیں وہ کہیں گے اوے ہیلتھ کیئر تو ٹاپک ہے نہیں کتاب بچوئے اے ویکھو نا اے پر ہے نا سر جی، پر سر جی یہ نہیں ہے نا. باقاعدہ کیس اسٹڈی کرنا ہے کہ ہیلتھ کیئر میں کیا کیا استعمال ہے. تو جناب کیس اسٹڈی یہ آپ کے سامنے آ رہی ہے. ہیڈنگ آپ دیں گے پہلے کیس اسٹڈی امپیکٹ آف ڈیٹا سائنس اینڈ بگ ڈیٹا ان ہیلتھ کیئر. پہلے انٹروڈکشن بتا دیں کہ ڈیٹا سائنس اینڈ بگ ڈیٹا ہیو گریٹلی امپرووڈ دا ہیلتھ کیئر. ڈیٹا سائنس اینڈ بگ ڈیٹا ہیو گریٹلی امپرووڈ دا ہیلتھ کیئر سیکٹر بائی ہیلپنگ ڈاکٹرس کو ہیلپ کر رہے ہیں بیٹر ڈیسیژن کرنے میں. پیشنٹ کی جو کیئر ہے وہ بہترین طریقے سے ہو رہی ہے، جو قیمت ہے وہ کم ہو رہی ہے. مثلا ایک بہت بڑا ہاسپٹل، لارج ہاسپٹل ہے جس میں ڈیٹا سائنس کو استعمال کر کے مینج جو کیے جا رہا ہے، پیشنٹ کا ریکارڈ کیا جا رہا ہے اکٹھا، ٹریٹمنٹ جو ہے وہ امپروو کی جا رہی ہے. کیسے کی جا رہی ہے؟
پیشنٹ کا پہلے جناب ڈیٹا لیا جا رہا ہے اس کو انالیسس کرنے کے لیے، پھر اس سے اس کی بیماری کا پتہ لگایا جا رہا ہے، ارلی ڈیزیز پریڈکشن ہو رہی ہے، پھر جب بیماری کا پتہ لگ رہا ہے جیسے اس کو ڈائبیٹس ہیں یا ہارٹ پرابلم ہے تو پھر اس کی امپروو طریقے سے ٹریٹمنٹ پلان کیا جا رہا ہے، پھر جو ہاسپٹل کی اپنی مینجمنٹ ہے وہ اچھے طریقے سے ایفیشینٹ ہے، کام کر رہی ہے، ہر چیز آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہے، پھر جو ان کی ریموٹ مانیٹرنگ ہو رہی ہے، دور بیٹھ کر ڈاکٹرز مینیجرز دیکھ رہے ہیں کہ نظام کیسا چل رہا ہے۔ اس کا فائدہ اب کیا ہوگا؟ فاسٹر اینڈ مور ایکوریٹ ڈائگنوسس، بہترین اور تیزی سے اور درست طریقے سے بیماریوں کی ڈائگنوزنگ ہو سکتی ہے، پیشنٹ کی بہتر کیئر ہو سکتی ہے، کاسٹ کم ہو سکتی ہے، ہاسپٹل کی ایفیشنسی امپروو ہو سکتی ہے۔ تو آخر میں کنکلوژن نکالیں کہ آپ نے دیکھا کہ ڈیٹا سائنس اینڈ بگ ڈیٹا ہیز ریولیوشنلائز ہیلتھ کیئر بائی انیبلنگ بیٹر ڈائگنوسس، ارلی پریڈکشن آف ڈیزیزز، ایفیشینٹ مینجمنٹ اینڈ امپروو پیشنٹ کیئر۔ اس کو جناب آپ پہلے یہاں پر روک لیں، روک کر آرام سے لکھ لیں، اس کی ویڈیو بنا لیں، اس کے بعد دوبارہ جب اس کو آپ چلائیں گے تو پھر جناب یہ یہاں پر روک کے اس کو مکمل کر لیں، 5 پوائنٹ لکھ لیں، 1.5 صفحہ بھی نہیں بنے گا، 2 صفحے ہمارے پاس سوال کے لیے ہوتے ہیں۔ یہاں پر چلانے کے بعد آخر میں بتا دیں اس کا رزلٹ کیا نکلے گا، اور پھر کنکلوژن ہمیشہ ظاہری بات آخر میں ہوتا ہے۔ آپ خود بھی جو ہے نا اس کو یہ جواب مختلف ٹول سے نکال سکتے ہیں۔ تو یہ تھے جناب ہمارا چیپٹر نمبر 4، اور انشاءاللہ 2 چیپٹر ہمارے رہ گئے ہیں، اس کو بھی کوشش کریں گے 3 چیپٹر جتنا جلدی ممکن ہو۔ جو آخری چیپٹر ہے اس کی ایک ہی ویڈیو بنے گی، اس میں ہم شارٹ لانگ MCQ اکٹھے کر دیں گے، کیونکہ چھوٹا سا چیپٹر ہے، اس میں سے عموماً لانگ کوئی نہیں آتا، پیپر میں صرف 2 شارٹ آتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے جی، تب تک کی اجازت، عید مبارک، دوبارہ پاکستان زندہ باد۔